अस्सलाम वालेकुम। अल्लाह ताला इस मुल्क कौम उम्मत पर और इस हम सब पर अल्लाह ताला अपना करम करे और रहम करे। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना मुहम्मदिन व अला आलिहि बिक़द्रि हुस्नि व जमालिहि। आज हम बात करेंगे अल्लाह और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ताल्लुक़ जो हमारा होता है या है, उसका पर्दा और इजहार मोहब्बत और इश्क, दीन इस्लाम। ठीक है, और दीन इस्लाम ऐन इंसान की फितरत के मुताबिक। ठीक है, ये थोड़ा सा मौजू जो है, आप इसका नाम थोड़ा सा लंबा है या तवील है, लेकिन समझ जाएंगे आप अगर आसानी से या गौर से समझेंगे तो। अल्लाह और नबी से जो हमारा ताल्लुक़ होता है, उसका एक पर्दा या उसको पर्दे में रखा जाना होता है, या किसी ऐसी हालत में, सूरत हाल में पर्दे में रखना होता है। ठीक है, और इजहार मोहब्बत कैसे करना होता है ये, और दीन इस्लाम जो है, अल्लाह का दीन है, नबी की शरीयत है, वो ऐन इंसान की फितरत के मुताबिक है। ठीक है, इस पे हम आज बात करेंगे। तो शुरू करते हैं बिना किसी आगे पीछे की फजूल बात किए बगैर। आमतौर पर हम अगर तहकीक करके देखें इस वक्त दुनिया में मौजूद तमाम मज़ाहिब, ठीक है, कि जो भी इंसान के लिए या इंसान ने अपने लिए ख़ुद साख्ता तौर पर मज़हब बनाए हैं, और जो मज़हब अल्लाह की तरफ से आसमानों से इल्हामी किताबों और नबियों और रसूलों के ज़रिए इंसान के लिए, और अल्लाह ने इंसान की इस दुनिया में ज़िंदगी गुजारने के लिए, फलाह और बहबूद के लिए, और सबसे ज़रूरी चीज़ जिसके लिए इंसान पैदा होते ही और जवानी तक, और फिर जवानी से बुढ़ापे और कब्र तक के सफ़र में सारी ज़िंदगी इस दुनिया में जदोजहद और अपने तमाम तर वसाइल बरोकार ला कर जो है नित नए दुनियावी तरीक़ों से जो हासिल करने की कोशिश करता है, अज़ल से इसका ये सफ़र इस चीज़ को हासिल करने के लिए जारी और सारी है। क़यामत तक वो चीज़ जो इसका सफ़र वो क़यामत तक जारी भी रहेगा, और वो चीज़ है सुकून दिल का या वजूद का सुकून। ठीक है, या वजूद में रोम रोम में जो है ज़रूरी और फितरतन जो रब ने शामिल चीज़ें की हैं दिल के लिए, वो सुकून है। असल में सुकून, चैन, इत्मीनान इंसान चाहता है। ठीक है, तो इसके हसूल के लिए ही तमाम खुद साख्ता मज़ाहिब और आसमानी मज़ाहिब का पैदा करना और आना है। ठीक है, आसमान से नबियों के ज़रिए वाहिद हल मज़हब है। ठीक है, और दुनिया में आज के दौर में जो मज़हब है वो है दीन इस्लाम, और हमारी आसमानी किताब कुरान, जो एक आखिरी नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाजिल की गई है और अल्लाह ताला का कलाम है। हम इस पर ईमान लाए हैं, हम इस पर ईमान रखते भी हैं। ठीक है, तो इस आखिरी उम्मत और कौम के लिए, जहाँ पे ये आखिरी नबी आखिरी उम्मत है, वहाँ पे हम आखिरी कौम भी हैं, आखिरी उम्मत भी हैं। ठीक है, जैसे ये आखिरी आसमानी किताब है, जैसे ये मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आखिरी नबी हैं। ठीक है, वैसे ही हम आखिरी उम्मत भी हैं और कौम भी हैं। ठीक है, इसके बाद कोई उम्मत नहीं आने वाली। ठीक है, जैसे कोई और नबी नहीं आने वाला। ठीक है, आखिरी मज़हब ही यही है। ठीक है, क़यामत तक के लिए। ठीक है, नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़रिए आखिरी नबी मोहम्मद को या मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपना महबूब और पूरी दुनिया में मौजूद इंसानों के लिए हदायत, कुरान और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को रहमत बनाकर पूरी इस दुनिया और कायनात और तमाम तर तख्लीक करदा मखलूक़ात के लिए रहमत बनाकर भेजा है रब ने। ठीक है, ये मैं इतनी तवील बात कर रहा हूँ या मेरे लंबे लंबे अल्फाज इस्तेमाल करने का मकसद ये है कि इसकी अहमियत आपको वाज़ह करना। ठीक है, जिसको वाज़ह दलील कुरान में जो इसके सबूत मौजूद हैं, इस दुनिया में मौजूदात अल्लाह के नबी के मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के को रब ताला ने जो अता किए हैं मौजूद हैं, जिसको साइंस आज भी समझने की कोशिश में लगी हुई है। ठीक है, मिसाल के तौर पर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मौजूद अपनी उंगली मुबारक से चाँद को
اشارے سے 2 ٹکڑے کر دینا۔ آج سائنس اس بات کو مان رہی ہے، ان ثبوت اور دلائل جو قرآن میں موجود ہیں کہ واقعہ وہ سائنس مان رہی ہے کہ واقعی چاند 2 ٹکڑوں میں تقسیم ہوا اور پھر جوڑا گیا۔ ٹھیک ہے، یہ معجزات ہیں رب نے جو اللہ کے نبی کو عطا کی ہے۔ ٹھیک ہے، تو یہ کئی سنی یہ کہانیاں قصے کہانیاں نہیں ہیں۔ ٹھیک ہے، ایک عقل سمجھ رکھنے والے انسان کے لیے بہت آسانی سے سمجھ آنے والی بات ہے یہ کہ دین اسلام ہی اللہ کا سچا اور آخری مذہب ہے۔ قرآن ہی اللہ کا کلام ہے، اور جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر اور محبوب کریم پر آخری کتاب کے طور پر اور آخری نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم آخری اور سچا، صادق اور امین اور رحمت العالمین بنا کر بھیجا گیا ہے۔ ٹھیک ہے، جس کا ذکر رب نے دنیا میں پہلے بھیجی گئی کتابوں میں بھی کیا۔ ٹھیک ہے، رسولوں اور نبیوں کے ذریعے نشانیاں اللہ تعالیٰ پہلے بھی دیتا رہا۔ ٹھیک ہے، وہ بائبل ہو، زبور ہو، انجیل ہو، ٹھیک ہے، حضرت موسیٰ ہو، حضرت عیسیٰ ہو، حضرت ابراہیم علیہ السلام ہو، انہوں نے واضح نشانیاں اللہ کے نبی کی، محبوب کی بیان کی۔ ٹھیک ہے، اس آقا دو جہاں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے اس دنیا میں آنے سے پہلے۔ ٹھیک ہے، تو پہلے نشانیاں بتانا یا واضح کرنا، اس کا مقصد کیا ہو سکتا ہے؟ ٹھیک ہے، ایک عام عقل رکھنے والے، شعور رکھنے والے انسان کو سمجھ آتی ہے یہ بات کہ اس کی اہمیت اس قدر ہے، یا اس کا دین یا اس کی شریعت یا وہ شخصیت، وہ انسان اس قدر عظیم ہے کہ رب اس کی جو ہے تعریف اور اس کی آنے کی نشانیاں آپ کو پہلے سے قوموں کو دے رہا ہے، پہلے سے نبیوں کے ذریعے آگاہ کر رہے ہیں رب۔ ٹھیک ہے، تو اس بات پر غور اور فکر سے توجہ کریں اور ساتھ ہی ساتھ قرآن کا مطالعہ کریں۔ یہ بات صاف طور پر ظاہر ہو جائے گی کہ نشانیاں رب اس لیے دیتا ہے اور چھوڑتا ہے کہ کوئی ڈاؤٹ، کوئی شک، بہانہ، دلیل نہ بچے۔ ٹھیک ہے، اور تمام انسانوں پر جو پہلے قومیں آئیں اور آخری قوم ہم تک رب نے یہ پیغام صاف طور پر بھیجا ہے۔ ٹھیک ہے، رب نے یہ پیغام صاف طور پر بھیجا ہے۔ ٹھیک ہے، وارننگ دے کر، جہاں پہ وارننگ کی ضرورت ہوئی ہے وہاں پہ اللہ نے وارننگ دی ہے۔ ٹھیک ہے، اور جہاں پہ انڈیکیٹ، اشارہ کرنے کی ضرورت پڑی ہے رب نے وہاں اشارتاً انسان کو سمجھانے کی کوشش سمجھایا ہے۔ ٹھیک ہے، اور اشارے ہر ممکن طریقے سے رب نے انسان تک یہ پیغام بہرحال پہنچا دیا ہوا ہے۔ ٹھیک ہے، اب پہلے آئی قومیں جن میں سے اکثر نے انکار کیا اور بہت سو نے مان بھی لیا، جیسے ہم آخری امت کی جب شروعات ہوئی آج سے تقریباً 1450 سال پہلے، تو پہل محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو بہت تکالیف، مشکلات کا سامنا کرنا پڑا۔ ٹھیک ہے، کیوں؟ اس قوم امت عرب نہایت جہالت میں جو ہے زندگی گزار رہے تھے یا بسر کر رہے تھے۔ ٹھیک ہے، جو عرب تھے، ٹھیک ہے، جن میں اللہ کے نبی آخری محمد صلی اللہ علیہ وسلم پیدا ہوئے۔ ٹھیک ہے، جو ایک جانور کے نزدیک ترین زندگی سے مشابہت رکھتی تھی۔ ٹھیک ہے، عرب اس زندگی میں مبتلا تھے، وہ ویسی زندگی بسر کر رہے تھے اس دنیا پہ، اس کائنات پہ۔ ٹھیک ہے، لیکن محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے نہ تو ہار مانی اور نہ ہی جھکے۔ ٹھیک ہے، تو اور نہ ہی اپنی ذات مبارکہ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے کسی سے سمجھوتا کیا۔ ٹھیک ہے، رب تعالیٰ نے حیران کن صبر اور استقامت جیسے جذبوں سے نوازا تھا۔ ٹھیک ہے، جو ہمارے ہاں یا اس دور کے ہاں صحابہ کرام کی جماعت سے کوئی بھی ایک انسان بشر ایسا نہ تھا اور نہ پیدا ہوا اور رہتی دنیا تک نہ پیدا ہو سکتا ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم جیسے صبر اور استقامت جیسے جذبے کو انتہا تک خود میں ڈال سکے۔ ٹھیک ہے، بلکہ ایسا تصور اور خیال کرنا بھی جو ہے، خیال کرنے کی بھی ہمت کسی انسان اور بشر کی نہیں ہوئی۔ ٹھیک ہے، صحابہ میں سے بھی اور صحابہ سے بعد جتنی بھی انسانی نسل آگے آئی ہے۔ ٹھیک ہے، اب کوئی مردود گستاخی تو کر سکتے ہیں، لیکن ایسا ہونا ممکنات میں سے نہیں ہے۔ ٹھیک ہے، اس کی وجہ یہی ہے جو پہلے بتا چکا ہوں کہ اللہ نے محبوب محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو پہلا اور آخری رول ماڈل کہہ لیں۔ ٹھیک ہے، انسانیت کے لیے، پوری کائنات کے لیے ایک منفرد ترین شخصیت جو پوری بنی نوع انسان، ٹھیک ہے، کے لیے طریقہ زندگی اس دنیا میں رہنے اور سروائیو کرنے کے لیے رہنمائی کے طور پر بنایا، رول ماڈل رہنمائی کے لیے اللہ نے بنایا ہوگا۔ ٹھیک ہے، اور پھر ساتھ قرآن کو ایک آسمانی کتاب کے طور پہ اللہ تعالیٰ نے
طور پر جسے پڑھ کر انسان ہدایت پا سکے، ترغیب لے سکے، طریقہ کار سمجھ سکے، ٹھیک ہے، اور اپنا سکے۔ تو نیکسٹ ویڈیو میں یہی بات کرتا ہوں میں آگے۔